جنت نظیر وادی آزاد کشمیر کا دارالخلافہ مظفر آباد ایسا دل فریب خطہ جس کے نظاروں سے محظوظ ہونے کے لیے ایک دنیا کھینچی چلی آتی ہے مظفر آباد ایک تاریخی شہر جو ناقابل فراموش تاریخ کا حامل اپنی روایات کی وجہ سے پورے کشمیر میں اپنا ایک الگ مقام رکھتا ہے اس کی مٹی میں مدفون اولیاء سائیں سخی سہیلی سرکار اس کی پاکیزگی کی قسم کھاتے ہیں جہاں پر ہر جمعرات کو اگربتیوں کی مدبری خوشبو ان کے اسلاف کی خدمات کا اعتراف کرتی ہیں سائیں سخی سہیلی سرکار کا سالانہ 122واں عرس مبارک 13 جنوری سے شروع ہو کر 21 جنوری کو اختتام پذیر ہو گیا سائیں سخی سہیلی سرکار کا پورا اسم گرامی سید ذوالفقار حسین کاظمی المشدی ہے آپ نے سجدہ کساں چکوال سے اپنے سفر کا آغاز کیا اور براستہ ہزارہ منسیرا بٹراسی کراس کرتے ہوئے آزاد کشمیر کے دارالخلافہ مظفر آباد میں قیام کیا اور یہیں پر اسلام کی تبلیغ شروع کی اور لاکھوں کی تعداد میں غیر مسلم کو دائرہ اسلام میں لائے عرس مبارک کی اس تقریب میں مظفر آباد پولیس نے اہم کردار ادا کیا مظفر آباد پولیس نے لوگوں میں فری ماسک تقسیم کر کے نہ صرف کرونا ایس او پیز کو بلکہ سیکورٹی صورتحال کو بھی یقینی بنایا لیکن یہ عرس مبارک کے اوپر انشاءاللہ سیکورٹی کے فول پروف انتظامات ہیں امن امان کے حوالے سے یہاں پہ ہم نے ایک گیٹ رکھا ہوا انٹری گیٹ اس کے اوپر ہر بندے کو 3 لیئرز میں ہم نے نفی لگائی ہوئی ہے اسپیشل برانچ الگ سے کام کر رہی ہے ہمارے بندے سی ویز میں بھی کام کر رہے ہیں اور اس کے جو بھی بندہ انٹر ہوتا ہے تو اس کی باڈی سرچ کر کے اس کو انٹری کرتے ہیں اور اندر بھی مختلف جگہوں پہ پولیس تعینات ہیں اور بہترین قسم کے سیکورٹی کے انتظامات ہیں سائیں سخی سہیلی سرکار کے اس مبارک پر پورے ملک سے آئے ہوئے لوگوں نے اپنے دل کی مرادوں کو ساتھ لے کر مزار پر پھولوں کی چادریں چڑھائیں اس مبارک کی اس تقریب کے دوران جہاں مقامی دکانداروں نے خوبصورت بازار کا اہتمام کیا جہاں پر عطر پھول کی چادریں ہر چیز وہیں مزار کے باہر سے دستیاب ملتی تھیں